हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, पास दिए गए बेल बटन को जरूर दबाएं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व कज़ालिका बअसनाहुम लियतसाअलू बैनहुम क़ाल क़ाइलुम मिनहुम कम लबिथ्तुम क़ालू लबिथना यौमन औ बअद यौम क़ालू रब्बुकुम अअलमु बिमा लबिथ्तुम फबअसू अहदकुम बिवरिक़िकुम हादिही इलल मदीनति फलयंजुर अय्युहा अज़का तआमन फलयअतिकुम बिरिज़्क़िन मिन्हु वलयतलत्तफ़ वला युशइरन्न बिकुम अहदा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरतुल कहफ में असहाब कहफ का वाक़या चल रहा है कि जिन्होंने गार में पनाह ली अपने ईमान की हिफाजत के लिए और बादशाह के जुल्म से बचने के लिए। चूँकि बादशाह मुशरिक और बुत परस्त था और ये 7 आदमी जिन्होंने गार में पनाह ली ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की शरीयत पर कामिल ईमान रखते थे। बुत परस्ती से ये लोग बेजार थे, इसलिए इन्होंने अपने आप को गार में बंद कर लिया। कल की आयत में ये बात हुई कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उन पर नींद को तारी फरमा दिया और वो मुसलसल सोए रहे, और उनकी जो सोने की हालत है, जो कैफियत है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उस कैफियत को भी बयान फरमाया। फिर जब वो सोए रहे तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनको बेदार किया। तकरीबन 300 साल के बाद उनको बेदार किया, उनको उठाया। जब वो उठे तो अब आपस में एक दूसरे से कहने लगे कि हम कितनी देर सोए हैं, हमें कितना वक़्त हो गया यहाँ आए हुए। तो कुछ कहने लगे कि सुबह सोए थे, शाम हुई है। कुछ ने कहा कि 1 दिन हो गया। कुछ कहने लगे नहीं, 1 से ज़्यादा दिन हो गए हैं। फिर कुछ और कहने लगे, क्योंकि 7 आदमी थे, हर एक की मुख्तलिफ राय थी। उनमें से कुछ ने ये कहा कि हम नहीं जानते कि हम कितने दिन सोए रहे हैं, हमारा अल्लाह ही बेहतर जानता है कि उस रब ने हमें कितने दिन सुलाया है। उनके सरों पर एक बोझ सा लग रहा था, जैसे अंदाज़ा हो रहा था उनको कि हम सोए काफ़ी लंबा है, काफ़ी वक़्त सोए हैं, जो सर पर एक बोझ सा महसूस हो रहा है। लेकिन ये अंदाज़ा नहीं था कि हम इतना लंबा अरसा के 300 साल सोए रहे और 300 साल के बाद दोबारा उठे हैं। जब इनको इस बात का अंदाज़ा न लग सका कि हम कितने साल सोए हैं, अब आपस में ये बातचीत की कि अल्लाह ही बेहतर जानता है। अब इनको चूँकि भूख भी लगी हुई थी, अब जब भूख लगी तो उनमें से एक को कहा कि अपना भेष बदल कर जाओ और ये सोने के, उनको चांदी के उसको सिक्के दिए, सिक्के लेकर जाओ और शहर में से कोई पाकीज़ा रिज़्क़ लेकर आओ, पाकीज़ा चीज़ लेकर आओ। क्योंकि जिस वक़्त ये गार में गए थे उस वक़्त जिस बादशाह की हुकूमत थी उसका नाम दिकयानूस था, बुत परस्त था, बुतों के नाम पर ज़िबा करता था, बुतों के नाम ले लेकर लोगों जानवर ज़िबा करता और हराम चीज़ें भी इस्तेमाल करता था, करवाता भी था। इसलिए इन्होंने भेजने वाले को पहली बात ये कही कि हलाल और पाकीज़ा चीज़ लेकर आनी है, हराम और नाजायज़ चीज़ लेकर नहीं आनी। इससे ये मालूम होता है कि अपने रिज़्क़ की फ़िक्र करना, हलाल चीज़ की तलाश करना, ये हर मुसलमान के ज़िम्मे लाजिम और ज़रूरी है। वो देखे कि भाई हलाल चीज़ कहाँ मिलेगी, हराम से अपने आप को बचाए और महफूज रखे। अब वो चांदी के सिक्के लेकर जब वहाँ से चलने लगा तो उसको दोस्तों ने उसको ये भी कहा कि ज़रा ख्याल से जाना, किसी को पहचान ना हो जाए, हमारे बारे में किसी को खबर ना हो जाए। अगर हमारे बारे में खबर हो गई तो बादशाह हमें संगसार कर देगा, यानी पत्थरों से मारेगा या हमें जान से ही मार डालेगा। तो इसलिए ज़रा एहतियात के साथ जाना और खाने की चीज़ लेकर आ जाओ। अब ये जब गार से बाहर निकला
اس نے جا کر تلاش کیا حلال پاکیزہ چیز، 300 سال بعد باہر آیا تو وہ تو سارے پرانے لوگ سب مر گئے تھے، ختم ہو گئے تھے۔ جس وقت یہ گئے اس وقت کافر بادشاہ کی حکومت تھی، لیکن جب یہ باہر آیا تو اس وقت ایک مسلمان کی جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان رکھتا تھا بادشاہ، اس کی حکومت آ چکی تھی، حالات بہت بدل چکے تھے۔ اب یہ جب دکان پر گیا اور اس کو کہا کہ حلال رزق چاہیے بھائی، حرام نہیں کھانا، ہم نے جو ضرورت تھی وہ مانگا اس سے، پھر اس کے بدلے میں اس نے اس کو چاندی کے سکے دیے، اور وہ سکے دیے جو بند ہو چکے تھے، کافی عرصہ جن کو بند ہوئے بھی ہو چکا تھا۔ اب جب اس نے وہ اس کو دیے تو وہ حیران ہوا کہ یہ پیسہ تو چلتا ہی نہیں ہے، یہ تیرے پاس کہاں سے آ گیا؟ اب اس نے کہا کہ اس کو اندازہ تو ہو گیا، اس نے اپنے بارے میں کہا کہ بھئی کسی کو بتانا نہیں ہے، ہم وہی لوگ ہیں جو غار میں اپنے آپ کو ہم نے بند کیا ہوا ہے، ہمیں پاک رزق چاہیے، تو آپ نے کسی کو نہیں بتانا۔ تو وہ جب وہاں سے نکلا تو اس نے بات کو پھیلا دیا، پھیلتے پھیلتے اس وقت کے بادشاہ تک بھی یہ بات جا چکی تھی، کیونکہ مشہور تو تھا کہ 7 آدمی غائب ہوئے ہیں جن کے بارے میں کوئی پتہ نہیں چل رہا، اور وہ مسلسل لوگوں کے ذکر میں تھے، اگرچہ 300 سال گزر گئے لیکن لوگ پھر بھی ان کا ذکر کرتے تھے کہ وہ کہاں چلے گئے۔ اچانک جب ان کے بارے میں مشہور ہوا کہ وہ تو فلاں غار میں ہے، تو بادشاہ وقت خود ان سے ملنے کے لیے آیا، بڑے شاہانہ انداز میں وہ آیا اور اس غار میں گیا، بڑا ان کا استقبال کیا، ان 7 آدمیوں کا بڑا ان کا اکرام کیا، بہت ان کا احترام کیا۔ سارے لوگوں نے بڑی عزت کی نگاہ سے ان کو دیکھا کہ اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے انہوں نے اتنی بڑی قربانی دی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے جب کوئی محنت کرے تو اللہ تعالیٰ آخرت تو انسان کو عطا فرماتے ہی ہیں، اس کے بدلے اس کو دنیا بھی اللہ تعالیٰ عطا فرماتے ہیں۔ اب بادشاہ ان پر اتنا خوش ہوا، اس نے اپنے قریب میں ان کو رکھا، بڑا ان کا اعزاز اور بہت ان کا اکرام ہوا۔ یہاں تک اس واقعے کو ان آیات میں بیان فرمایا ہے۔ ارشاد فرمایا وَكَذَلِكَ بَعَثْنَاهُمْ لِيَتَسَاءَلُوا بَيْنَهُمْ، فرمایا اسی طرح ان کو میں نے جگایا تاکہ وہ آپس میں ایک دوسرے سے سوال کریں۔ قَالَ قَائِلٌ مِّنْهُمْ، اب وہ سوال کرنے لگے، ان میں سے کہنے والے نے کہا کم لبثتم، کتنے دن ٹھہرے رہے ہو؟ قالوا لبثنا یوما او بعد یوم، کچھ نے کہا کہ ایک دن رہے یا اس سے بھی کم ہم سوئے ہیں۔ قالوا ربکم اعلم بما لبثتم، دوسروں نے کہا کہ نہیں، اللہ ہی بہتر جانتا ہے ہم کتنے دیر سوئے رہے اور کتنی دیر بعد ہم اٹھے ہیں، کتنی دیر تم سوئے رہے، کتنی دیر بعد تم اٹھے ہو، اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ فَبَعَثُوا أَحَدَكُمْ بِوَرِقِكُمْ هَذِهِ إِلَى الْمَدِينَةِ، کہنے لگے اب بھیجو اپنوں میں سے کسی ایک کو یہ چاندی کے سکے دے کر کہ وہ شہر میں جائے، فَلْيَنْظُرْ أَيُّهَا أَزْكَىٰ طَعَامًا، اور جا کر دیکھے کہ صاف ستھرا رزق تلاش کرے، پاکیزہ۔ فَلْيَأْتِكُمْ بِرِزْقٍ مِّنْهُ، اس میں سے تمہارے پاس کھانے کے لیے لے کر آئے۔ وَلْيَتَلَطَّفْ، لیکن یہ یاد رکھے کہ نرمی کے ساتھ جائے۔ وَلَا يُشْعِرَنَّ بِكُمْ أَحَدًا، اور ہمارے بارے میں کسی کو خبر نہ ہو۔ إِنَّهُمْ إِن يَظْهَرُوا عَلَيْكُمْ، وہ کہنے لگے کہ ہمارے بارے میں خبر نہ ہو، اس لیے کہ اگر ان کو خبر ہو گئی، پتہ چل گیا، يَرْجُمُوكُمْ أَوْ يُعِيدُوكُمْ فِي مِلَّتِهِمْ، وہ تمہیں مار ڈالیں گے پتھروں سے یا تمہیں اپنے دین کی طرف واپس لوٹائیں گے۔ وَلَن تُفْلِحُوا إِذًا أَبَدًا، اگر ہم نے ایمان چھوڑ دیا تو ہم کبھی بھی کامیاب ہو نہیں سکتے ہیں۔ یہاں تک ان کے بارے میں ذکر ہوا ہے۔ اگلی آیات میں مزید کہ بادشاہ نے ان کے ساتھ کیسا معاملہ کیا وہ اگلی آیات میں بیان ہوا۔ اللہ تعالیٰ دین کی صحیح سمجھ نصیب فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب المیزان۔ رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، وصلی اللہ تعالی علی رسولہ